السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حسن اشرفی ممبئی سے. دوستو میں نے آج تک آپ سے کبھی نہیں کہا کہ آپ میری ویڈیوز کو آپ کے موبائل میں سیو کر لیجئے، لیکن اس ویڈیو کے بارے میں میں ضرور کہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو آپ کے موبائل میں ضرور سیو کر لیجئے گا، تاکہ جب بھی آپ کے سامنے کوئی جوان لڑکا، کوئی بے قدرہ اپنے ماں باپ کے بارے میں یوں کہتا ہوا آپ کو نظر آئے کہ ہمارے ماں باپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے، تب اس نااہل، اس نالائق لڑکے کو یہ ویڈیو دکھا دینا. خاموش ویڈیو ہے یہ. اس ویڈیو میں کوئی اسکرپٹ نہیں، کوئی ڈائیلاگ نہیں. جس کسی نے بھی اس ویڈیو کو شوٹ کیا ہے نا، اس نے دنیا کے تمام والدین کی دعائیں لے لی ہیں. اس ویڈیو کو سیو کیجئے، شیئر کیجئے، پسند کیجئے، اور اس ویڈیو کے ذریعے جو کچھ بھی آپ کو صاف صاف سمجھ میں آ رہا ہے نا، اس پر عمل کرنا.